اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى في مقام آخر: وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال تعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد بعدد أوراق الأشجار وبعدد أقطار الأمطار وبعدد دواب البراري والبحار وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحقه. معزز السامعين الكرام، پوری محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، الفت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، دل کی گہرائی سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. حاضرین کرام، ہمارا جو عنوان چل رہا ہے حالات حاضرہ، مسلمانوں کی ذمہ داریاں اور اس کا لاحقی عمل، کیونکہ حالات ہمارے سامنے اب ایسے ہیں کہ ان حالات کے عنوان اور مضمون کو چھوڑ کر کسی اور مضمون کی طرف جانے کے لیے دل مانتا بھی نہیں اور حالات اجازت بھی نہیں دیتے. حالات جو ہیں وہ آپ حضرات جانتے ہیں. ایسے وقت میں اگر میں کوئی اور مضمون پر بات کروں تو شاید آپ بھی سوچیں گے کہ مولانا جو حالات چل رہے ہیں اس پر بات کرنے کے بجائے آپ کون سا ایسا مضمون اٹھا لیے. تو غرض میں نے دو تین جمعہ سے
حالات کو سامنے رکھ کر قرآن اور حدیث کا ایک پیغام دیا، اگر حالات ہمارے خلاف ہو، ناموافق ہو، ایسے وقت میں ہم لوگوں کو کرنا کیا ہے؟ اور آپ حضرات جانتے ہیں کہ ہمارے ہر سوال کا جواب اللہ کے کلام میں موجود ہے، اسی لیے کسی نے کہا روزانہ صبح کو اٹھ کر اگر امت اخبار پڑھنے کے بجائے قرآن پڑھ لیتی تو قرآن بتا دیتا کہ آج تجھے کیا کرنا ہے۔ کیونکہ اللہ کا کلام جو ہے نا وہ گزری ہوئی باتیں بھی بتاتا ہے اور آنے والے حالات کا علاج بھی بتاتا ہے۔ یہی تو قرآن کی شان ہے، قرآن کا معجزہ ہے۔ 1450 سال پہلے مکے اور مدینے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، اب کے حالات کو ایک طرف رکھ کر قرآن پاک کو ایک طرف رکھیں گے اور قرآن پاک کو کھولیں گے، حالات کو سامنے رکھیں گے تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ ابھی ابھی اللہ کا کلام آسمان سے اترا ہے۔ الغرض دو لفظ آتے ہیں قرآن پاک میں، ایک استقامت، ایک ثابت قدمی۔ اور میں نے آپ کے سامنے گزشتہ جمعہ عرض کیا تھا کہ استقامت کسے کہتے ہیں؟ ہر اچھے عمل کو پابندی کے ساتھ کرنا۔ چاہے وہ چھوٹا عمل ہو کہ بڑا عمل ہو، ایک مثال بھی میں نے گزشتہ جمعہ دیا تھا کہ ایک ہی رات میں 1000 رکعت پڑھنے کے بجائے روزانہ رات کو 2 رکعت نماز پوری زندگی پڑھتے رہو، 1000 رکعت پڑھنے پر اللہ کو جتنی خوشی ہوگی اس سے زیادہ صرف 2 رکعت پر خوشی ہوگی، شرط یہ ہے کہ پابندی کے ساتھ پڑھتے رہے۔ ایک ہی وقت میں 1,00,000, 2,00,000, 5,00,000 روپے صدقہ و خیر خیرات کرنے کے بجائے روزانہ 5,000 روپے صدقہ کرتے رہو، روزانہ کا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو استقامت اور دوام کے ساتھ اللہ کو بہت پسند آتا ہے۔ اسی لیے بعض فقہا فرماتے ہیں ایک صحابی حضور کی خدمت میں آئے، حدیث پہلے بتا دیتا ہوں مسئلہ بھی بتاؤں، ایک صحابی حضور کی خدمت میں آئے اور آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں روزانہ ایک پورا قرآن پڑھنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کچھ بڑھا دے، دن بڑھا دے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کچھ دن بڑھا دے۔ صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ میں 2 دن میں یہ قرآن پڑھنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اور کچھ دن بڑھا دے۔ یا رسول اللہ میں 3 دن میں یہ قرآن ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اور دن بڑھا دے۔ انہوں نے کہا 4 دن میں۔ آقا نے فرمایا اور بڑھا۔ 5 دن میں اور بڑھا۔ 6 دن میں اور بڑھا۔ 7 دن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزانہ ایک قرآن پڑھتا رہے گا تو تھک جائے گا، 7 دن میں یہ قرآن پڑھتا رہے۔ اسی لیے قرآن پاک کے کئی حیثیت سے تقسیم ہے، پاروں کے اعتبار سے بھی تقسیم ہے، صورتوں کے اعتبار سے بھی تقسیم ہے، منزل کے اعتبار سے بھی تقسیم ہے۔
تو سات منزلیں آتی ہیں قرآن پاک میں، سات حصے آتے ہیں ایک اعتبار سے، اور دن کے بھی سات دن ہوتے ہیں، ایک دن ایک منزل پڑھو، سات دن میں سات منزل، ایک قرآن ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. اسی کو استقامت کہتے ہیں. بعض فقہاء کرام نے فرمایا کہ تین دن سے کم قرآن پاک ختم کرنا بہتر نہیں ہے، کیونکہ یہ تھکا دینے والا عمل ہے. کچھ اللہ والے تھے جو روزانہ ایک ایک قرآن پڑھتے تھے، یہ ان کا خاص عمل ہے، ورنہ اکثر اولیاء اللہ تین دن کے اندر قرآن ختم نہیں کرتے تھے، اور تین دن تو ہوتے تھے قرآن پاک ختم کرنے کے لیے. چنانچہ ہمارے ریاست کرناٹک کے الیاس ثانی بڑے حضرت، حضرت کا نام ہے حضرت شاہ ابو سعود احمد علیہ الرحمہ، بانی و محتمل دار العلوم سبیل الرشاد، حضرت کا معمول رہا پوری زندگی روزانہ 10 پارے قرآن پاک کے پڑھنے کا، اور روزانہ اگر 10 پارے پڑھیں گے تو قرآن پاک کے 30 پارے ہو جاتے ہیں، اور 30 پارے 3 دن میں مکمل ہوتے ہیں. اور حضرت کا یہ عمل دائمی تھا، اور پوری زندگی الحمدللہ اس پر حضرت کا عمل رہا. اسی لیے اللہ تعالیٰ کو استقامت بہت پسند ہے کہ عمل چھوٹا صحیح لیکن ریگولر کرتے رہے. چھوٹا صحیح ریگولر کرتے رہے، بڑا عمل بھی اللہ تبارک و تعالی بندے کے استقامت کے سامنے چھوٹا بنا دیتے. ہمارا قصہ کیسا، دیوانہ اٹھیا ولیدہ کٹیا، جوش میں آ کر یہ عمل کرتے، ایک دن دو دن تین دن، اس کے بعد پورا عمل چھوڑ کر بیٹھ جاتے. عمل کو پابندی کے ساتھ کرتے رہو، استقامت کہتے ہیں ہر عمل کو پابندی کے ساتھ کرنا. فثبتوا، ثابت قدم رہو. ثابت قدمی کسے کہتے ہیں؟ دشمن کے مقابلے میں اگر تم میدان پر اتر گئے، سمجھ میں آ رہی ہے بات میری؟ سمجھنے کی کوشش کرو. دشمن کے مقابلے میں اگر تم میدان میں اس کا کرارا جواب دینے کے لیے میدان میں اتر گئے اور تم حق پر ہو، دشمن نا حق پر ہو، یہ شرط ضروری ہے. بہت باریک بات بتا رہا ہوں، کبھی کبھار دشمن بھی حق پر رہتا ہے، ہم نا حق پر رہتے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے. ہمارا دشمن ہمیشہ باطل رہے، ناحق رہے ضروری نہیں، کبھی کبھار دشمن حق پر رہتا ہے، مقابلہ کرنے والا ناحق رہتا ہے. مثال نہ دوں تو سمجھ میں نہیں آئے گی بات. شیر دوست کی دشمن، بولو. ارے شیر دوست کی دشمن، دوست کیا پالو لا کر پالو، اگر دوست ہے شیر دشمن ہے. سانپ دوست کی دشمن، دشمن. بچھو دوست کی دشمن، دشمن. آپ ایک جگہ جا رہے ہیں، راستے کے اس طرف بھی گھنا جنگل اور راستے کے اس طرف بھی گھنا جنگل ہے، ایک سانپ راستے کے بالکل کنارے ایک جگہ سے نکل کر دوسری جگہ جا رہا ہے، اپنے کام پر جا رہا ہے، ہے دشمن. اگر تم اسے مارتے ہیں تو اب تم ناحق ہو گئے، تمہارا دشمن حق پر ہو گیا. انہیں کاٹنے کے لیے آیا، ڈسنے کے لیے آیا تو تب اس کے ساتھ مقابلہ کرو. اگر وہ تمہارے گھر آ گیا تب تم مقابلہ کرو، تمہارے ماحول میں آ گیا خطرہ ہے تب مقابلہ کرو. جنگل تو اس کا ہے، وہ ایک بل سے نکل کر دوسرے بل کو جائے گا، تم بھی کہیں جا رہے ہیں،
اچانک پیشاب کی حاجت اور ضرورت پیش آ گئی اور آپ کنارے جا کر پیشاب کر رہے ہیں اور تب بھی وہ دشمن آپ کا آپ کو نقصان نہیں پہنچاتا، وہ جا رہا ہے کسی اپنے کام سے، تو اچانک اسے چھیڑ کر اسے تکلیف دینا اور اسے مارنا، اسے موت کے گھاٹ اتارنا، اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ اگر وہ تمہارے مقابلے میں آ گیا تو تم ڈٹ کر اس کے ساتھ مقابلہ کرو، وہ اپنی جگہ پر اپنا کام کر رہا ہے تو پھر جا کر اسے خامخا مارنا یہ ناانصافی ہے، یہ ظلم ہے۔ دشمن کے ساتھ بھی اسلام ظلم کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ بولو سبحان اللہ، بولو۔ یہ اپریل کیسا کیسا قریب آتا ہے کہ ہمارے آواز بھی بند ہوگی۔ کیوں؟ تو اپریل میں ایم پی آ رہا ہے نا، آوازیں بند ہو گئی ہماری۔ شان اسلام، اسلام کا امن، اسلام کا پیغام بتا رہا ہوں۔ کبھی کبھار دشمن بھی حق پر ہوتا ہے، ہمیشہ نہیں ہوتا، کبھی کبھار حق پر ہوتا ہے، کبھی کبھار دوست ناحق پر ہوتا ہے، ہمیشہ ناحق نہیں ہوتا۔ اس لیے اگر تم دشمن کے مقابلے میں میدان میں اترے، دشمن ناحق ہو، میدان میں جب اتر گئے تو اللہ کا کلام کہتا ہے کہ پیچھے نہ ہٹو، ثابت قدم رہو، تم اس کے ساتھ مقابلہ کرو، پہلے اسے بچاؤ۔ سبحان اللہ العظیم، پیغمبر کا فرمان ایسا، ساری دنیا کے کسی بڑے رہبر رہنما، کسی بڑے انسان کے کتابوں میں اس کے الفاظ میں نہیں ملیں گے۔ میرے پیغمبر کے زبان سے ایک جملہ نکلا، انصر اخاک ظالماً او کان مظلوماً، تو تیرے بھائی کی مدد کر، اگر وہ ظالم بھی ہے تو مدد کر، اگر وہ مظلوم بھی ہے تو مدد کر۔ ایسا کوئی جملہ امریکہ پیش کر دے، ایسا کوئی جملہ جاپان پیش کر دے، ایسا کوئی جملہ چائنا پیش کر دے، ایسا کوئی جملہ کوئی اور دھرم کا انسان پیش کر دے، یہ بہترین جملے اور یہ امن کا پیغام اگر ملے گا تو اسلام کے اندر ملے گا۔ پروفٹ محمد، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انصر اخاک تیرے بھائی کی مدد کر، انصر مسلمہ نہیں کہا، انصر مؤمنہ نہیں کہا۔ حضرات علماء بیٹھے ہوئے ہیں، میرے الفاظ کو سمجھ سکتے ہیں۔ مدد کی بات آئی، اللہ کے رسول نے لفظ اسلام کو الگ کر دیا، مدد کی بات آئی لفظ ایمان کو الگ کر دیا، کیونکہ مدد کسی کا مذہب نہیں دیکھتا، اس کی ضرورت دیکھتا ہے۔ میں یہاں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، باہر بھی کہتا ہوں، اندر بھی کہہ رہا ہوں، شاید کئی سال پہلے کیا میں یہ بات، ایک مرتبہ ملک کے، خاص طور پر ملک کے، کیونکہ حالات میرے ملک میں چل رہے ہیں، نفرتیں میرے ملک میں چل رہے ہیں، نظروں اور دیکھنے کا مزاج بدل گیا۔ ایک زمانہ کوئی کسی کو دیکھتا، اسلام، مسلمان، ہندو، سکھ، عیسائی کے نظر سے نہیں دیکھتا، بلکہ دیکھتا تو ایک انسانیت کی نظر سے دیکھتا۔ اب وہ نظر بھی چلے گئی ہماری، اب اس ملک میں کوئی بھی ہو تو جب دیکھتا تو کم سے کم بات نہ کرتا، کم سے کم دیکھ کر ایک مسکراہٹ تو پیش کر دیتا۔ اب ایک دوسرے دیکھ کر مسکرانے کا ماحول بھی ختم ہو گیا۔ ہمارے ملک بھارت کا یہ مزاج رہا، دن کے اجالے میں کوئی امن کے ساتھ سفر کرنا تو دور کی بات، رات کے اندھیرے میں بھی کوئی ڈرتا نہیں تھا، بڑے امن کے ساتھ سفر کرتا۔ آج سفر کرنے کے لیے ڈر ہوتا ہے،
پوری بس اگر ہندو بھائیوں کی ہو مسلمان ڈرتا ہے، اگر کوئی بس مسلمان بھائیوں کی ہو تو ہندو ڈرتا ہے۔ نہ اسے ڈرنے کی ضرورت ہے نہ اسے ڈرنے کی ضرورت ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا دھرم اس کے پاس نہیں، اس کا دھرم اس کے پاس نہیں، لیکن انسانیت میں تو دونوں شریک ہیں، انسانیت میں تو دونوں شریک ہیں۔ ختم نفرتیں، محبت ختم۔ جس کی زبان کھلتی ہے یا کسی کو میڈیا کے سامنے آنے کا موقع ملتا ہے یا کسی کو پبلک کے بیچ آنے کا موقع ملتا ہے تو وہ اپنی زبان سے میٹھے بول اور پھول جھڑاتا نہیں، آگ آگ برساتا ہے، آگ برساتا ہے، آگ آگ برساتا ہے۔ اللہ ہم تمام کی حفاظت فرمائے۔ پیغمبر نے فرمایا انصر اخاک ظالما او کان مظلوما، تیرے بھائی کی تو مدد کر، مسلمان بھائی کی مدد کر، یہ نہیں کہا۔ جو میرا کلمہ پڑھتا ہے اس کی مدد کر، یہ نہیں کہا۔ جو اللہ کو مانتا ہے اس کی مدد کر، یہ نہیں کہا۔ جو مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان اور یقین رکھتا ہے اس کی مدد کر، یہ نہیں کہا۔ جو جبرائیل و میکائیل کو، اسرائیل و اسرافیل کو مانتا ہے اس کی مدد کر، یہ نہیں کہا۔ بلکہ جنرل کہا، تیرا بھائی کسی بھی دھرم کا کیوں نہ ہو، کسی بھی مذہب کا کیوں نہ ہو، کسی بھی ریلیجن کا کیوں نہ ہو، تو تیرے بھائی کی مدد کر۔ جس کی تو مدد کرتا نہیں، جس کی تو مدد کرتا نہیں، انہیں مومن ہے کہ مسلمان ہے یہ مت دے۔ بلکہ میں ایک پوائنٹ بتاتا ہوں، سنو۔ ساری دنیا کی مخلوقات میں انسان کا مقام بڑا ہے، اس لیے انسان کا خاص طور پر اللہ کے رسول نے ذکر فرمایا۔ اس کے اندر انڈر تحت میں جانوروں کو بھی لے لے آپ۔ کوئی کتا اگر مصیبت میں ہے اس کی بھی مدد کرو۔ سامنے گاڑی چلا رہے، کار چلا رہے، آپ کی کار کی قیمت 1 کروڑ روپیہ ہے، 1 کروڑ ہے نا کہہ رہا آج کل 1 کروڑ روپے کی نہیں ہے، 1 کروڑ 1.5 کروڑ، پھر بھی گھر کے باہر ہی کھڑتی۔ مطلب یہ ہے کہ ہمارے 1 کروڑ روپے کہاں ہیں؟ گھر کے باہر ہیں۔ میرے ایک دوست چند دن پہلے مجھے سینٹرو میں بٹھا لے کر گئے، تلنگانہ میں، وہ بھی تو ایک کار ہے۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں عزت کرسیوں میں نہیں ہے، عزت کپڑوں میں نہیں ہے، عزت کار میں نہیں ہے، عزت عالی شان اونچی اونچی عمارتوں میں نہیں ہے، عزت رنگ اور روپ میں نہیں ہے، عزت اخلاق میں ہے، عزت حلال میں ہے، عزت تمیز و تہذیب میں ہے، عزت ایمان میں ہے، عزت اسلام میں ہے، اسلام صحیح عقیدوں میں ہے۔ 1 کروڑ پتی 1 کروڑ کی کار میں جا رہا ہے، یہ غریب BTS بس میں 5 روپے کی ٹکٹ لے کر جا رہا ہے۔ کروڑ پتی صبح کو 9 بجے نکلا، غریب بھی صبح کو 9 بجے نکلا، کروڑ پتی کار میں بیٹھا، غریب BTS بس میں بیٹھا، کروڑ پتی 9 بجے تک 8 بجے تک سو کر اٹھا، اللہ کا نام نہیں لیا بستر سے اٹھتے وقت، اللہ کا شکر ادا نہیں کیا سلانے کے بعد تو نے اٹھایا،
الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. پروردگار تیرا شکر ہے کہ تُو نے پھر سے زندگی دے دی موت دینے کے بعد، کیونکہ ساری دنیا کا اس بات پر اتفاق ہے، اب اس بات پر اتفاق ہے. 1450 سال پہلے قربان جائیے پیارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آقا نے فرمایا النوم اخت الموت، نوم جو سونا ہے وہ نیند کی بہن ہے، سونا نیند کی بہن ہے. آج کی تحقیق، آج کی سائنس کہتی ہے کہ ہم کو یہ ریسرچ ملا ہے کہ آدمی کے سونے اور مرنے میں صرف دو چیزوں کا فرق ہوتا ہے، ایک اس کی روح کا فرق ہوتا ہے، ایک اس کے دماغ کا فرق ہوتا ہے. اس کے علاوہ مردہ جیسے اپنے تمام کام کاج سے فیل ہو جاتا ہے، سونے والا بھی اپنے تمام کام کاج سے فیل ہو جاتا ہے. جس سائنس کو آج، جس بات کو آج سائنس کہہ رہی ہے، 1450 سال پہلے نگاہ نبوت نے الفاظ نبوت کے ساتھ بیان کر دیا. آٹھ بجے اٹھ کر جا رہا ہے، شکریہ ادا نہیں کیا، لیکن یہ غریب جو بی ٹی ایس بس میں 5-10 روپے کا ٹکٹ لے کر جا رہا ہے، صبح کو 4 بجے اٹھا 5 بجے اٹھا، بستر سے اٹھتے ہی اللہ کا شکر ادا کر دیا کہ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا. اے اللہ تیرا شکر ہے موت دینے کے بعد پھر تو نے زندگی عطا کر دی، موت دینے کے بعد پھر سے تو نے زندگی عطا کر دی. وَإِلَيْهِ النُّشُورُ. اے اللہ آج رات تو میں سو کر اٹھ گیا، ایک ایسی نیند بھی آئے گی کہ سونے کے بعد پھر مجھے اٹھنا دنیا میں نصیب نہیں ہوگا، تیرے پاس آنا ہوگا. رات کو سویا پھر اٹھ کر بیوی کے پاس آ گیا، رات کو سویا پھر اٹھ کر بچوں کے پاس آ گیا، رات کو سویا پھر اٹھ کر میں میرے دوست احباب کے پاس آ گیا. ایک سونا ایسا بھی آئے گا میری زندگی میں، میں پھر کبھی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا، پھر کبھی بچوں کے پاس نہیں جاؤں گا، جب سو کر میں اٹھوں گا تو تیرے پاس آؤں گا. میں الیہ النشور. شکریہ ادا کیا، نماز پڑھا، قرآن پڑھا، ذکر کیا، درود پڑھا. ہے یہ کروڑپتی، ہے یہ غریب، اب اس کی کار، اس کی دولت اللہ کے نگاہوں میں مچھر کے پر اور پیر کے برابر بھی نہیں، لیکن وہ غریب جس کے پاس تقویٰ ہے وہ بہت بڑا ہے. کاروں میں کبھی عزت تلاش نہ کرو، عزت تو عمل میں تلاش کرو. دولت میں عزت تلاش نہ کرو، عمل میں عزت تلاش کرو. زمانہ یہ نہ کہے کہ دیکھو محبوب کیا کروڑپتی ہے، بلکہ زمانہ یہ کہے کہ محبوب ایک وقت کی نماز نہیں چھوڑتا. زمانہ یہ نہ کہے کہ دیکھو محبوب کے پاس کتنا قیمتی گھر ہے، بلکہ زمانہ یہ کہے کہ محبوب کے چہرے میں نبی کی سنت زندہ ہے. عمل کے تذکرے ہو، دولت کے تذکرے نہ ہو. دولت کے تذکرے تو فرعون کے بھی ہوتے تھے، دولت کے تذکرے تو قارون کے بھی ہوتے تھے، دولت کے تذکرے تو شداد کے بھی ہوتے تھے، دولت کے تذکرے تو ابو جہل اور ابو لہب کے بھی ہوتے تھے. اعمال کے تذکرے انبیاء کے ہوئے، اعمال کے تذکرے صحابہ کے ہوئے، اعمال کے تذکرے ابو حنیفہ کے ہوئے، اعمال کے تذکرے امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل کے ہوئے ہیں. اعمال کے تذکرے ہو، ایسے ہی زندگی گزارو. اب سینٹروں میں بیٹھ کر جا رہا ہوں، ایک کروڑ کی کار ہے. مجھے بیٹھنے سے پہلے تو بولے حضرت یہ کار میں بیٹھتی ہوں، میں بولا تمہیں ابھی مزمل کو پہچانے نہیں، مجھے اگر ضرورت پیش آتی ہے تو میں سواری کیسی بھی ہو بیٹھ جاتا ہوں. یہ میرے والد زکریا صاحب کی تربیت ہے، اللہ کا کرم، سانٹرو کار ملی. سینٹرو کار ملی، شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ جو گلستان اور بوستان کے مصنف رہے ہیں، ایک مرتبہ اپنے والد سے ضد کرنے لگے، میرے چپل برابر نہیں، ٹوٹ گئے، بار بار سینہ پڑتا، دوسرے چپل دلاؤ، دوسرے چپل دلاؤ. نماز کو جا رہے تھے بچے کو لے کر،
شیخ صاحبی اپنے والد سے کہہ رہے تھے چپل ٹوٹ گئے جبل بدلا کو دو دوسرے دیو تیسرے دیو، کہ نماز کو جا کر واپس اتر رہے تھے مسجد کے دروازے کے پاس ایک فقیر نظر آیا جس کے پیر ہی نہیں. حضرت کے والد نے حضرت شیخ صاحبی سے کہا کہ بیٹے اللہ کا شکر ادا کر، تجھے تو پیر ملے ہیں چپر برابر نہیں ملے، اسے دیکھ اسے تو پیر بھی نہیں. اسی لیے کبھی بھی اپنے سے بڑے لوگوں پر نظر نہ کرو شکایت آ جائے گی، اپنے سے چھوٹے لوگوں پر نظر کرو شکر پیدا ہو جائے. چھوٹے لوگوں پر نظر کرنا ہماری حیثیت ہماری دولت کی طاقت، ایسے ہماری طاقت اور ہمارے دولت کی طاقت سے جو کم ہے ان پر نظر کرے. میرے پاس اگر کوئی اچھی گاڑی ہے میں اور کم چلتے پھرتے لوگوں پر نظر کرو اللہ کا شکر پیدا ہوگا، اللہ کم سے کم مجھے گاڑی تو دیا ایکٹیوا تو دیا. ہماری نظر ہمیشہ بڑے لوگوں پر تو پاپا انہیں بھی اللہ کا بندہ میں بھی اللہ کا بندہ ہوں، اسے کروڑ پتی بنایا میں نے غریب بنایا. کہ اللہ تیرا انصاف ابھی الفاظ ختم نہیں ہوں گے، اللہ تعالیٰ ایمان سے باہر کر دیں گے. کسی پتھر کی پوجا کرنا ہی کفر نہیں، کسی سلیب کے سامنے جا کر اس قسم کی نقل کرنا ہی کفر نہیں، بلکہ اللہ کے دربار میں شکایت کرنا بھی کفر ہے. اللہ ان کو یہ کہ دیا ہم نے نہیں دیا نا، اسے بولتے ہیں شکوا شکایت. حضرت امام صاحب تصریف فرما ہے، اس ملک کا ایک شاعر گزرا ہے اس ملک کا علامہ اقبال کا تھا شاعر لیکن زمانے کا ولی تھا. اس کی پہلی کی تصویر آتی ہے، میں ایک جگہ پر کہا تھا دو ایسی شخصیتیں اس ملک میں گزری ہیں جس کی پرانی تصویروں کو زمانہ پیش کرتا ہے بعد کی تصویروں کو پیش نہیں کرتا. ایک حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی تصویر داڑھی آنے سے پہلے کی تصویر کو زمانہ پیش کرتا ہے، جبکہ حضرت ٹیپو کے چہرے پر داڑھی تھی اور حضرت ٹیپو نے کبھی اپنے چہرے پہ وسترا نہیں لگایا. 17-18 سال کے بچے کو داڑھی اٹھتی کلین کہاں تھی، آج تو 60-70 سال کے آدمی کچھ نہیں آتی نابالغ. آخر انہوں بالغ ہوتے ہی سو کب معلوم نہیں، داڑھی مڑا لے کو مساج کر لے کو چمکتا چمک رہا ہے، ٹارس ڈالے تو معلوم ہی نہیں ہوتا بھیا کی بھابھی. ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی داڑھی تھی چہرے پہ داڑھی تھی، ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے چہرے پر داڑھی تھی. حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ شہر بنگلور تشریف لائے اور حضرت کا خطاب ہوا بیان ہوا، حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کو قائش پیدا ہوئی کہ سلطان شہید کے قبر پہ حاضری دے، کیونکہ حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کے زمانے سے پہلے کے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ ہے. اس لیے حضرت حسین احمد مدنی کی قائش ہوئی کہ سلطان شہید کے مزار پر حاضری دوں، اس لیے کہ ولی را ولی می شناست، ولی ولی کو پہچانتا ہے. ہم اولیاء کو کہاں پہچانیں گے، ہم منسٹروں کو پہچانیں گے، کاؤنسلروں کو پہچانیں گے، یہ ملوں کو پہچانیں گے، مکاروں کو پہچانیں گے، دھوکے بازوں کو پہچانیں گے، ولیوں کو پہچاننے کا ہمارے پاس ملکہ نہیں ہے. اسی لیے کسی نے لکھا ہے ولی را ولی می شناست، ولی ولی کو پہچانتا ہے. ادھر حضرت حسین احمد مدنی بھی اللہ کا ولی تھا، ادھر ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ اللہ کا ولی تھا. آئے بنگلور میں، بنگلور میں اپنے بیان سے فارغ ہو کر یہاں کے میزبانوں سے کہا کہ مجھے سلطان شہید کے مزار پر حاضری دینا ہے، اس کے مزار پر حاضری دینا ہے، اس کے مزار پر حاضری دینا ہے، اس کے روضے پر حاضری دینا ہے جس کی شہادت ملک کے لیے ہوئی. موٹے انکل ہم نہ ہندوستان سے نکالنے کی بات کر رہے ہیں، کیا ہم کو بھیجتے بھیجتے ہمارے شہیدوں کو بھی ہمارے ساتھ بھیجیں گے؟ ہمارا تاج محل ہمارے ساتھ بھیجیں گے؟
اگر ہم کو بھیجنا ہے تو ہمارا تاج محل بھی، ہمارا لال قلعہ بھی، ہمارا گول گنبد بھی، ہمارا قطب مینار بھی ہمارے ساتھ بھیجنا ہے، سلامت، صحیح سلامت بھیجنا، توڑ کر نہیں بھیجنا۔ بھیجیں گے ہمارے 55,000 شہیدوں کے مزارات بھی ہمارے ساتھ بھیجنا، حضرت خواجہ غریب النواز کا روضہ بھی ہمارے ساتھ بھیجنا، ہے طاقت؟ یہ نارپی نہیں دیے تو یوگی بولیا کہتے ہیں 1,000 روپے فائن، 3 مہینے جیل۔ کون؟ بولے دیوانہ۔ مجھے کون کی بولے حضرت اس کی زبان بدلنا ہے تو کیا کرنا؟ میں بولے ایک کام کرو، اس کے کپڑے بدل دینا۔ 1,000 روپے فائن، 3 مہینے جیل۔ این پی آر اور این آر سی نہیں دیے تو، این پی آر نہیں دیے تو فائن کٹے، این آر سی نہیں دیے تو کیا کی کٹے۔ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ مامو آئے نا، مامو ٹرمپ مامو، ان کو دہلی کو کھڑے تھے نا، تمہیں کیا دیے؟ سو گائے ماتا کی فوٹو، تاج محل دیے نا صاحب، وہ تاج محل ہی ہمارا این آر سی۔ آنے والوں کو اگر ملک کی خوبصورتی بھی بتانا ہے تو تم کو ہمارے بڑوں کی زندگی اور ان کے خدمات کی طرف جانا ہے۔ حضرت سلطان شہید رحمت اللہ علیہ، حضرت سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دینے کا ارادہ ہوا، حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کو جو میزبانوں نے بڑے اہتمام کے ساتھ حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کو سلطان شہید کے مزار تک لے کر گئے، حضرت بڑے ادب اور خلوص اور بڑی محبت کے ساتھ سلطان شہید کے مزار پر حاضری دی اور سلام عرض کیا اور بیٹھ کر قرآن پڑھنے لگے اور مراقبہ کرنے لگے، بیٹھ کر قرآن پڑھنے لگے اور مراقبہ کرنے لگے۔ مراقبہ کرتے کرتے حضرت کو بے حد پسینہ نکلنے لگا، کیونکہ آدمی جب مراقبہ کرتا ہے وہ ہوتا ہے دنیا میں لیکن اس کے خیالات رہتے ہیں آخرت میں، اسی کو مراقبہ کہتے ہیں۔ جب آنکھ بند کر کے پوری توجہ اللہ اور اس کے رسول، قیامت، خبر، حشر، انبیاء، اولیاء کی طرف ڈال دیتے ہیں، جس پر زیادہ توجہ ہوتی ہے اس مراقبے میں اس سے اس کی ملاقات ہوتی ہے، اسی کو مراقبہ کہتے ہیں۔ سلطان کے مزار پر، حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حضرت مدنی علیہ الرحمہ نے قرآن پاک کی تلاوت کی اور مراقبہ کیا، پسینے سے شرابور ہوئے، دعا سے فارغ ہو کر باہر نکلے اور دستی اور کرچت کے ذریعے سے چہرہ پوچھنے لگے، لک الحمد و لک شکر کہنے لگے۔ کسی نے پوچھا حضرت اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں؟ مدنی علیہ الرحمہ نے فرمایا اللہ کا کرم ہے کہ مراقبے میں سلطان سے ملاقات بھی ہو گئی۔ سبحان اللہ، مراقبے میں سلطان سے ملاقات بھی ہو گئی، اور میں نے بڑے غور سے سلطان کو دیکھا، چاند کی طرح چہرہ چمک رہا تھا، میرے رب کی قسم اس کے چہرے میں سنت کے مطابق داڑھی تھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سنت کے مطابق داڑھی تھی۔ دو شخصیتیں ایسی جن کی تصویریں داڑھی سے پہلے کی پیش کی جاتی ہے، وہ تصویریں پیش نہیں کرتے جو داڑھی کے باپ کی ہوتی ہے۔ ان میں سے ایک علامہ اقبال علیہ الرحمہ بھی۔ غرض بات لمبی جا رہی ہے، مجھے کچھ ضروری باتیں آج جمعے میں آپ کے سامنے عرض کرنا ہے۔ اپنے سے چھوٹے لوگوں پر نظر کرو، بڑے لوگوں پر نہیں۔ سینٹروں پر بیٹھا میں، سینٹروں پہ بیٹھتے ہی حضرت سینٹروں میں بیٹھتے کیا کی بھائی؟ نہیں حضرت، چھوٹی موٹی گاڑی میں۔ بولا کار، کاری بیٹھیں گے، چلو جائیں گے۔ سامنے سے ایک بہترین کار گئی، کیا کی بولے بھی انہوں نے نکالا وہ گاڑی، آڈی وا کی کیا تھی، آڈی آڈی، کتنے لاکھ کا تھا وہ؟ 80 لاکھ، 80-90 لاکھ آڈی۔
میرے ساتھ بیٹھے تھے نا, انہوں نے بولے حضرت تمہیں اس میں بیٹھنا ہے, اسی جاکو نے تول میں کھڑ گئی, ہماری گاڑی بھی پیچھے گئی, ہمیں بھی جاکو کھڑ گئے. میں بولا اس میں بیٹھنے والا بھی ہمارے ساتھی تھے, ہمیں بھی اس کے ساتھ ہے. یہ 80-90 لاکھ کی گاڑی بھی وہیں جا کر رکھی جہاں 1-1.5 لاکھ کی گاڑی جا کر رکھی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. میں بتانا کیا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی آڈی کار میں جا رہا ہے, فاش جا رہا ہے, سامنے غلیظ و نجس, ساری دنیا کے جانوروں میں سب سے زیادہ غلیظ جانور جسے خنزیر و سور کہتے ہیں, جس کا نام لینا بھی اچھا نہیں, بیچارہ روڈ کے اس کنارے سے اس کنارے کو جا رہا ہے, اسے کیا معلوم روڈ, اسے کیا معلوم ٹرافک, اسے کیا معلوم ہائی وے نیشنل, اسے کیا معلوم, وہ جا رہا ہے, جانور جانور ہے, اس کے مطابق اس کی عقل ہے. لیکن دیکھیے اسلام کیا کہتا ہے, اسپیڈ جاتے جاتے اگر سامنے سور اور خنزیر آ گیا تو آپ زور سے مار کر اسے یہ نہیں کہہ سکتے کہ میری گاڑی کے سامنے آئے گا تو تیرا یہ حشر ہوگا, بلکہ آپ اس کی مدد کرنا پڑے گا, اپنی گاڑی کو بریک لگانا پڑے گا. غلیظ صحیح, نجس صحیح, ناپاک صحیح, حرام صحیح, اسے گزرنے دینا, کیونکہ وہ تمہارے مقابلے میں نہیں آیا, آتا تو مار سکتے تھے, وہ تو اپنے کام سے جا رہا ہے. کبھی غلیظ, کبھی ناپاک, کبھی دشمن. دشمن غلیظ ناپاک رہ کر بھی حق پر ہوتا ہے, کبھی ہم ناحق ہو جاتے ہیں. لیکن قرآن کا نبی کا فرماتے ہیں, انصر اخاک, تیرے بھائی کی تو مدد کر, وہ بھائی کسی بھی دھرم کا کیوں نہ ہو, وہ بھائی کسی بھی دھرم کا کیوں نہ ہو. ایک پوائنٹ بتاتا ہوں, سنو نوجوانوں, مسلمانوں سنو, آج ہماری غفلتوں کا کیا کہنا. گئے جمعہ بیان کردہ تو گھر کو جا کر, گھر کے ضروریات سے فارغ ہو کر شام کو سفر میں جانا تھا, تیاری کر رہا تھا, ایک فون بجا, کٹ کیا, فون بجا, کٹ کیا, پھر فون بجا, شاید کوئی ضروری فون ہوگا, اس لیے میں نے فون اٹھا لیا. اٹھانے کے بعد میں نے بات کیا, دیکھو مسلمانوں تمہاری غفلت دیکھو, اگر نہیں جاگو گے اب تمہارا حشر کیا ہوگا, تمہیں نہیں معلوم حالات کیا ہے, دشمن کیا ہے, تمہیں نہیں معلوم, ابھی بھی غفلت میں پڑے ہیں, پڑھو پڑھو, غفلت میں پڑھو, ہمیں کیا لینا دینا ہے. فون پہ بات کرتا ہوں, ایک صاحب کہتے ہیں السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام, میں فلاں محلے سے بات کر رہا ہوں حضرت, اللہ کا فضل میری مسجد میں پڑھا نہیں انہیں نماز, کیا بھی نہیں بولا نا, ایک بات کرنا. بولو بھی کیا بات. یہ کیا حضرت, یہ کون سی مسجد میں نماز پڑھے تو بھی یہ NRC, CA, NPR یہ شروع کر لینا, مولوی صاحب اعمال کی بات کرو. بولو حضرت, ریکارڈ ہے, ریکارڈ, میں نے فوراً ریکارڈنگ ڈال کر نوٹ کر لیا. اعمال کی بات کرو حضرت, یہ کیا NRC, کیا CAA, کیا NPR. میں نے پوچھا اعمال کسے کہتے ہیں بھائی, اعمال کسے کہتے ہیں, اعمال کی بات کرو, یہ تو بتاؤ کہ اعمال کسے کہتے ہیں. وہ حضرت نماز, روزہ, قرآن, اخلاق, یہ بولنا. میں بولا تمہارا دماغ, تمہارا علم اتنا تمہیں وہاں سے ہو, تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, کیا یہ آیت کا ٹکڑا امت کو نہیں معلوم. کنتم خیر امت اخرجت للناس
تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, تم بہترین امت ہو. کیوں بہترین امت بن گئے؟ کیونکہ تمہارے زمانے میں فلیٹ ہے اس لیے تم بہترین امت ہو, تمہارے زمانے میں راکٹس ہے تم بہترین امت بن گئے, تمہارے زمانے میں انٹرنیٹ ہے تم بہترین امت بن گئے, تمہارے زمانے میں موبائل ہے تم بہترین امت بن گئے, تمہارے زمانے میں ٹیکنالوجی وہ ایڈوانس ہے کہ تم بہترین امت بن گئے, تمہارے زمانے میں اور بھی ترقی ہے کہ تم بہترین امت بن گئے. یہ تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو بہترین امت قرار نہیں دیا, بلکہ دو باتیں ہیں بہترین امت ہونے کے. یہ ایک فضیلت بہترین امت ہونے کی کیا کہ حضور کی امت میں پیدا ہوئے, یہ نسبت ہمارے لیے تمام امتوں میں سے بہتر امت بنا دیا. دوسرا, اس امت کی شان کیا ہے, یہ صرف عمل بالمعروف نہیں کرتے, یہ صرف امر بالمعروف نہیں کرتے بلکہ نہیں عن المنکر بھی کرتے ہیں. مطلب کیا, کرنے والے اعمال کی طرف ہی دعوت نہیں دیتے بلکہ بچنے والے اعمال سے بھی بچاتے ہیں. یہ دو چیزوں کے سنگم کا نام ہے خیر امت. حالات کو سامنے رکھ کر حضرت الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ نے, کیونکہ یہ کام علماء کا بھی ہے عوام کا بھی ہے پڑھے لکھوں کا بھی ہے ان پڑھوں کا بھی ہے, اس لیے جو دوسرا سبجیکٹ ہے تنہون عن المنکر, یہ بیان کرنے کے لیے کچھ علم کی ضرورت پڑتی ہے, طاقت کی ضرورت پڑتی ہے, مصلحت کی ضرورت پڑتی ہے, اس لیے حضرت الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ نے دعوت و تبلیغ کے نصاب میں امر بالمعروف کو رکھ دیا, نہیں عن المنکر کو نہیں رکھا. یہ کام حضرات علماء کر لیں گے, نہیں عن المنکر بھی کر سکتے ہیں. علماء کے اندر یہ طاقت ہے کہ نہیں عن المنکر بھی کر سکتے ہیں تو اس لیے چھوڑ دیے. اعمال کا مطلب صرف نماز نہیں میرے بھائی, اعمال کا مطلب صرف روزہ نہیں میرے بھائی, اعمال کا مطلب کہ صرف ذکر نہیں میرے بھائی, اعمال کا مطلب صرف قرآن کی تلاوت نہیں. اگر اعمال کا یہ مطلب ہوتا پھر نبی کے روزے پر حاضری دے کر نبی سے پوچھ لو, اگر ہمت ہے تو نبی سے پوچھو یا رسول اللہ آپ بدر کو صحابہ لے کر کیوں گئے, احد کو صحابہ لے کر کیوں گئے, حنین کو صحابہ لے کر کیوں گئے, یا رسول اللہ ابو جہل کے مقابلے میں آپ کیوں گئے, ابو لہب کے لیے آپ نے بد دعا کیوں کی, کیوں؟ جواب میرے نبی کا آئے گا, جہاں مسجد نبوی میں صحابہ کو لے کر نماز پڑھنا اعمال ہے وہاں دشمنوں کے خلاف میں صحابہ اور مجاہدین کو لے کر جنگ بدر کو جانا بھی اعمال میں داخل ہے. دونوں چیزیں ہونا, اعمال کی بات کرو اعمال کی بات کرو, یہ عجیب سی چیز گھس گئی ہے امت کو جگانا. کیا کوئی عمل نہیں؟ کیا تم نہیں جگاتے امت کو اللہ کے راستے میں نکلنے کی جو بات کرتے ہیں نا, یہ امت ہی کو جگا رہے ہیں نا, نماز کی جو بات کر رہے ہیں یہ امت ہی کی بات جگانے کی بات کر رہے ہیں نا, یہ بھی تو عمل ہے نا. امت کو جگانا عمل نہیں, امت کو جگانا عمل نہیں. حدیث پاک میں آتا ہے دو مسلمان اگر ایک جگہ سو رہے ہیں, فجر کی نماز کا وقت ہو گیا ایک مسلمان اٹھ گیا, فجر کی نماز کا وقت ہو گیا ایک مسلمان اٹھ گیا اور بازو سونے والے مسلمان کو بھی کہتا ہے اٹھو اٹھو مجاہد اٹھو, نماز کا وقت ہوا ہے اٹھو اٹھو, مجاہد کو بھی اٹھاتا ہے. اب مجاہد بھی نماز پڑھتا ہے, محبوب بھی نماز پڑھتا ہے. مجاہد نماز پڑھے گا اسے صرف اس کی نماز کا ثواب ملے گا, محبوب نماز پڑھے گا اسے اس کی نماز کا بھی ثواب ملے گا, مجاہد کی نماز کا بھی ثواب ملے گا, کیونکہ مجاہد نے اسے اٹھایا, اگر نہ اٹھاتا تو سو جاتا, اٹھانے کا بھی یکساں اجر ملتا ہے, اٹھانے کا بھی یکساں اجر ملتا ہے. بھائی صرف ایک آدمی کو نماز کے لیے اٹھائے اجر ملے, دشمنوں کی دشمنی کے سامنے غفلت میں پڑے ہوئے مسلمانوں کو اگر جگانا ہے تو کیا کوئی اجر نہیں؟ اس وقت مجھے معاف فرمائے, میرا عنوان گہرا ہوتا جا رہا ہے,
اگر اس وقت کسی مسجد میں NRC کے بارے میں نہ کہا گیا، NPR کے بارے میں نہ کہا گیا، CAA کے بارے میں نہ کہا گیا، وہ خطیب بھی مجرم ہے، اس مسجد کے ذمہ دار بھی اللہ کے دربار میں مجرم ہے، گنہگار ہیں، گنہگار ہیں۔ کہو دین کی باتیں کہو، میں حالات پر اکثر بات کرتا ہوں، لیکن درمیان میں کتنی دین کی باتیں آ گئی؟ نہیں حضرت، حالات خراب ہیں، NRC بولے تو پولیس نوٹ کر رہی ہے، پولیس کو کیا پڑی ہے؟ صاف کہو، تم چھوڑو تب بھی ہم NRC کہیں گے، تم ہم کو پکڑو تب بھی ہم NRC کہیں گے، ہم نہیں کہیں گے ہماری قوم کے سامنے NRC کا نقصان، تو پھر کیا PM مودی کہیں گے؟ ایک جگہ گیا جلسے کو تو وہاں بھی بولے مجھے، حضرت تمہارے YouTube کے بیانات سن کے سن کو ہمیں بلائے، لیکن آج کل تمہیں ذرا ڈینجر بیانات کر رہی، NRC بولو نا کو حضرت، پولیس کھڑی ہے، CAA بولو نا کو حضرت۔ میں بولا نہیں بولتا با، NRC نہیں بولتا، نون رے سین بولتے، سین الف الف بولتو، نون پا را بولتو، سمجھ جاؤ، شاید انہیں سمجھیں گے نورانی قاعدے کا پہلا تختی پڑھ رہا ہے مولوی، نون را سین، ہمیں نہیں بولیں گے تو کون بولیں گے؟ NRC کے بارے میں اگر کہا جاتا ہے، پولیس سے مقابلت نہیں نا، ہندو بھائیوں کے ساتھ مقابلہ نہیں نا، بلکہ ہندو بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں، دلت بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں، میں باہر جہاں بھی جا رہا ہوں، روز سفر میں ہوں، برابر یہ کہتا ہوں، گواہ ہیں، جس اسٹیٹ کو جا رہا ہوں وہاں کا ایڈریس دوں گا، پوچھ لینا، میں ہندو بھائیوں سے بھی کہتا ہوں، NRC کا نقصان صرف ہم کو نہیں تم کو بھی ہے، NRC کا نقصان صرف ہم کو نہیں تم کو بھی ہے، یا تو ہمارے ساتھ آ جاؤ، یا تو خاموش بیٹھ جاؤ، پہلے سے دشمنوں کے ساتھ مقابلہ کر کر ہم کو عادت تھی، اور آئندہ بھی ہم اس عادت کا استعمال کر کے مقابلہ کریں گے، لیکن NRC کے متعلق تم ہمارے بارے میں کبھی غلط خیال نہ رکھنا، اگر ہم NRC کے بارے میں نہ لڑے تو پھر ہمارا اتنا نقصان نہیں ہوگا جتنا تمہارا نقصان ہوگا۔ میں نے ڈنکے کی چوٹ میں کہا، غیر مسلم بھائی سمجھ کر تالیاں مارنے لگے، ہمارے بڑوں کی یہ باتیں میں پیش کر رہا ہوں، ان کی دعاؤں کا نتیجہ پیش کر رہا ہوں، سنتے جاؤ سنتے جاؤ، خدا نہ کرے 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 اگر NRC آ بھی گیا، آتا تو نہیں انشاءاللہ، وہ نہیں آتے، ممکن ہے کہ کرونا وائرس آ جائے گا لیکن NRC نہیں آئے گا، ماں ایسا ہول ایسا دھڑکا، پورے میں ایک عورت کو دیکھ کر سوچا اللہ عزت کی حفاظت کے لیے چہرہ چھپاؤ بول کر اسلام بولا تو مقابلہ کرے، کرونا وائرس آ جا کر یا تو پورا چہرہ چھپانا نہیں تو نہیں چھپانا، خالی اتنا دور چھپاتے کیسی دکھتی معلوم، بھیانک وہ کتے کی صورت کو سکا دکھتی ہوں، وہ اتنا دور کتے کا منہ کالا ہو جاتا نا، اے انسان کبھی اللہ سے مقابلہ نہ کر، اسلام سے مقابلہ نہ کر، شرم سے مقابلہ نہ کر، حیا سے مقابلہ نہ کر، محمد کے غلاموں سے مقابلہ نہ کر،
کیا سمجھتا ہے تو محمد کے غلاموں کو؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے والوں کو تو کیا سمجھتا ہے کہ اس کا کوئی نہیں؟ تجھے نہیں معلوم مانے کہ ہمارا کوئی کاؤنسلر نہیں، مانے کہ ہمارا کوئی ایم ایل اے نہیں، مانا کہ ہمارا کوئی ایم پی نہیں، مانا کہ ہمارا کوئی ملک کا پاورفل بادشاہ نہیں، ہم کو ضرورت بھی نہیں، اس لیے کہ جس کے پاس سونا ہو وہ ایک روٹی کی بھیک نہیں مانگتا، جس کے پاس دودھ ہو وہ گلاس پانی کی بھیک نہیں مانگتا، اور جس کے سر پر کائنات کے خالق کا ہاتھ ہو، گھس پیٹھی موٹے انکل بولے نا، گھس پھیٹیاں گھس پھیٹیاں، کرونا آگا کہتے موٹو، ابھی نے کہا تمہارے سے اجازت لے کو آیا، ویزا لے کر آیا، سبحان اللہ العظیم، پڑھ دو ایک مرتبہ درود میرے آقا پر، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دشمنان اسلام اپنے اپنے ملکوں میں یہ فیصلہ کرنے لگے، کون سا مسلمان ہمارے ملک میں رہے گا، کون سا مسلمان ہمارے ملک میں نہیں رہے گا۔ چائنا میں بھی ہوا تھا نا یہ کام، اسی لیے تو ڈیٹینشن سینٹر چائنا میں ہے، چائنا میں ہوا تھا نا یہ کام، اسی لیے تو ڈیٹینشن سینٹر چائنا میں ہے۔ آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا ڈیٹینشن سینٹر کا نام، چائنا میں سب سے پہلے، دنیا میں سب سے پہلے سب سے بڑا ڈیٹینشن سینٹر بنایا گیا، وہ بھی خاص کر مسلمانوں کے لیے بنایا گیا۔ کیوں؟ وہ ملک چاہتا ہے کہ ہمارے ملک میں اسلام نہ رہے، مسلمان نہ رہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو جوش آیا، زمانے کو بتا دیا، میرے گنہگار بندوں پر ظلم نہ کرو، وہ نماز نہیں پڑھتا تو معاملہ میرا ساتھ ہے، وہ روزہ نہیں رکھتا تو معاملہ میرے ساتھ ہے، وہ میرا قرآن نہیں پڑھتا تو معاملہ میرے ساتھ ہے، وہ زکات نہیں دیتا تو معاملہ میرے ساتھ ہے، وہ شرم اور حیا کے ماحول میں نہ ہو، معاملہ میرے ساتھ ہے، اس کے پاس عمل نہ ہو چھوڑ دو، اس کے پاس میرا ایمان تو موجود ہے، اس سے مقابلہ نہ کرو۔ تم ہوتے کون میرے بندوں کو یہ قانون پیش کرنے والے کہ کون ملک میں رہے گا کون نہیں رہے گا؟ اللہ نے کرونا وائرس بھیج کر کہہ دیا، اب میں فیصلہ کرنے پر آ گیا کون میری زمین پر رہے گا کون نہیں رہے گا، کون میری زمین میں رہے گا کام میری زمین پہ نہیں رہے گا۔ تم میرے بندوں کو ملک سے نکالنا چاہتے ہو، ہم اگر ہمارے بندوں کی محبت کا استعمال کریں گے تو ہماری قدرت یہ طاقت رکھتی ہے، کون زمین میں رہے گا کون زمین میں نہیں رہے گا۔ تین چھینک کرونا وائرس، مولانا حضرت امام صاحب کی خدمت میں کرونا وائرس کی پوری تحقیق پڑھ رہا ہوں میں، تین ہی تین چھینک آؤٹ، آؤٹ۔ ہمارے لیے فیصلہ کرو گے کہ کون رہے گا کون نہیں رہے گا؟ میں نے ہندو بھائیوں سے کہا کہ انارسی دراصل ہمارے کاندھوں پہ رکھ کر گولی تم پر چلا رہے ہیں، ہمارے کاندھوں پہ رکھی ہے ریوالور گولیاں تمہارے اوپر چلا رہے ہیں۔ سنو غور سے سنو، میں کیا کروں، حالات ایسے ہیں، ہفتے میں ایک مرتبہ تمہارے سے بات کرنے کا موقع ملتا ہے تو میں 10-15 منٹ زیادہ لے لیتا ہوں، اب تو حال ایسا ہے کہ ہر نماز میں اگر ہم ایسا جمع ہو تو حالات پیش کرتے کرتے کچھ وقت بچے گا، ہفتے میں ایک مرتبہ کیا کیا جائے۔
بندوق ہمارے خانے میں، ہندو بھائیوں بندوق ہمارے خانے میں، گولیاں نشانہ تم ہے اصل. دلت بھائیوں خانے پہ مسلمانوں کے بندوق ہے، نشانہ تم ہو. سکھ بھائیوں نشانہ تم ہو، کیونکہ ساری دنیا کو عموماً معلوم، اس ملک کے آر ایس ایس اور بی جے پی کو معلوم ہو. این آر سی ولو بالفرض لاگو کر بھی دے، این آر سی لاگو کر بھی دے، دو ہی چیزیں ہوں گی، یا تو مسلمان ثبوت پیش کرے گا یا نہیں تو ڈیٹنشن سینٹر جائے گا، اور ہمیں دو کام بھی نہیں کرتے، ثبوت بھی نہیں دیتے، ڈیٹنشن سینٹر بھی. دوسرے ملک کو جانے کی تو بات نہیں آتی، کون لے لیتا بھائی 30 کروڑ مسلمانوں کو، 30,000 کو لے لو بولے تو کون کی بھی لے سکتا، 3 لاکھ کو لے لو تو بھی 50 پر 5 مسلمانوں کے ملک کا ہی رتی لے، 30 کروڑ کو کون لیں گے؟ نہیں لے سکتے، ہمیں ثبوت پیش بھی نہیں کر سکتے. دوسرے ملک کو جاتے بھی نہیں. 2 دن پہلے سالار پیپر میں ایک نوجوان بڑا اچھا لکھا، امیت شاہ کو، کسے؟ امیت شاہ کو لے گا، امیت شاہ کرائے میں لیتے ہیں تو گھر چھوڑتے نہیں ہمیں. کرائے میں گھر چھوڑتے نہیں ہمیں، ہمارا خاص ملک چھوڑتے ہی. اسے بولتا ہوں حضرت خانونا کیا بنا رہے ہیں، ایسے خانونا بنا رہے، بچہ بچہ مذاق کر رہا ہے. حیدرآباد کی آپا بولی امیت شاہ کو، امیت شاہ گئے سال کی سردیاں میں، سردی کا موسم جانے کے بعد رکھی سے ٹوپ نہیں مل رہا ہے، 70 سال کا ریکارڈ ملتا ہم نا. ہمیں جاتے کیا جناب؟ ہمیں جاتے نہیں، ہمیں جانے کے، ہمیں جاتے تو نہیں، ہمارے جانے کے بعد یہ ملک امن سے بھی نہیں رہے گا. نادان کر رہا ہے تو کیا کام سوچ لے، کیا کام سوچ لے. نادان کا تو کون، ذرا بولو. امیت شاہ مودی انکل، نادان کر رہا ہے تو کیا کام سوچ لے، کیا کام سوچ لے. پردیسی مجھ تو کہنے کا انجام سوچ لے، انجام سوچ لے. پردیسی مجھ کو کہنے کا انجام سوچ لے، انجام سوچ لے. محفل کی جان ہم ہیں اگر ہم نکل گئے، ہم نکل گئے. اس ملک کی جان رے بابا ہمیں، تمہیں سر رنگے، پاوا رنگے، انتڑیا رنگے، بوٹیا رنگے، ہمیں اس ملک کی روح جان، جان کے بغیر جسم جیسے سلامت نہیں، مسلمان کے بغیر ہندوستان سلامت نہیں. جان کے بغیر جسم سلامت نہیں، مسلمان کے بغیر. ہم نہ بھیج ڈالے تو تمہیں لڑیں گے کسے رے؟ ہمارے سے لڑتے تو نہیں، خالی لڑتے ہی لڑتے ہی. ہم نہ بیس بنا تو تمہیں پارلیمنٹ تک پہنچے، ہمیں نہیں رہے تو تمہیں گھر تک بھی نہیں پہنچیں گے.
نادانی کر رہا ہے تو کیا کام سوچ لے, کیا کام سوچ لے, پردیسی مجھ تو کہنے کا انجام سوچ لے, انجام سوچ لے, محفل کی جان ہم ہیں اگر ہم نکل گئے, ہم نکل گئے, محفل کی جان ہم ہیں اگر ہم نکل گئے, ہم نکل گئے, مچ جائے گا چہار سکرام سوچ لے, کوہرام سوچ لے. ایک جگہ تقریر کر رہا تھا, ایک صاحب اٹھ کر تقریر کے بیچ میں پوچھے, حضرت یہ این آر سی کا تو کیا, سی اے کا تو کیا؟ میں بولا تمہیں کہاں ہی بھی, تمہیں ہندوستان میں ہی کی چائنا میں. اب اس کا دماغ سادہ سیدھا, سادے سیدھے دماغ کو سمجھانے کے لیے سادہ سیدھا انداز ہی چاہیے, سادے سیدھے دماغ کو سمجھانے کے لیے سادہ سیدھا انداز ہی چاہیے. بھولا بھالا مسلمان موٹا تازہ, باریک باتیں سمجھ میں آتے نہیں. اب میں اسے یہ این آر سی کا فل فارم کیسے بتاؤں, سی ڈبل اے کا فل فارم کیسے بتاؤں. اللہ سے دعا کیا, اللہ کوئی ایسا سادہ سیدھا جملہ دے دے جو اس کے سمجھ میں آ جائے. میرے رب کا کرم, میرے رب نے مجھے ذہن میں بات ڈال دی. میں نے اسے سمجھانے کے لیے کہا, میرے بھائی یہ این آر سی بولتے ہیں ہندوستان سے مسلمانوں کو بھگانے کا پلان, سی ڈبل اے کہتے ہیں ہندوستان کے مسلمانوں کو ہندو بنانے کا پلان. حقیقت بھی یہی ہے. این آر سی کا مقصد ہندوستان سے مسلمان خالی ہو جائے, سی ڈبل اے کا مقصد ہندوستان کے مسلمان ہندوستان میں رہنے کے لیے, ناگرکتا حاصل کرنے کے لیے کنورٹ ہو کر ان سے کہہ دے کہ ہم کرشنا ہیں, ہم راجا ہیں, یہ سیتا ہے, وہ گیتا ہے, نام بدلا کر جا کر ان سے ہندوستان کی شہریت کا ایک فارم لے لے. بھولا بھالا بچہ سادے سیدھے طریقے سے سمجھایا, بیٹھتے بیٹھتے بول رہا ہے ہندوستان بھی چھوڑتے نہیں, ایمان بھی چھوڑتے نہیں حضرت. جب سمجھ میں نہیں آئی تو اب تک غفلت میں تھا, سمجھ میں آتے ہی وہ سادہ سیدھا, ہندوستان بھی چھوڑتے نہیں, ایمان بھی چھوڑتے نہیں. کیوں ایمان ہندوستان نہیں چھوڑتے؟ یہ ایک کا نہیں, 30 کروڑ 35 کروڑ مسلمانوں کا کہنا ہے ہم ہندوستان نہیں چھوڑتے. کیوں؟ اس ملک کوئی بھی گھر ہو, گھر کی بنیاد گھر کے در و دیوار چھت ہوتے ہیں, گھر کی بنیاد گھر کے در و دیوار. یہ نارسی کے متعلق چار شعر, سی ڈبل اے کے متعلق چار شعر سنو, بڑے بہترین تمہارے جذبات اور حوصلوں اور تمہارے جگانے کے لیے. کوئی بھی گھر ہو تو اس گھر کی بنیاد ہوتی نہیں ہوتی, بنیاد کا تو کیا, پایا, پایا بکرے کا پایا نہیں, پایا کہتا ہوں ہاتھ جاتا دماغ, شیواجی نگر کا پایا, پایا بنیاد, دیواریں چھت. مان لو اس ملک میں جتنی قوم کے لوگ ہیں وہ سب اگر در و دیوار اور چھت ہے تو اس ملک کی بنیاد مسلمان ہے. دیوار کے بغیر, چھت کے بغیر تو جگہ رہتی ہے, بنیاد کے بغیر جگہ رہتی ہے گھر رہتا ہے نہیں. کاہے کا ترک وطن, کاہے کی ہجرت بابا, شعر سنو, کاہے کا ترک وطن, کاہے کی ہجرت بابا, کاہے کا ترک وطن, کاہے کی ہجرت بابا, اسی دھرتی کی
اسی دیش کی اولاد ہیں ہم. کاہے کا ترک وطن, کاہے کی ہجرت بابا, اسی دھرتی کی, اسی دیش کی اولاد ہیں ہم. ہم بھی تعمیر وطن میں برابر کے شریک ہیں, ہم بھی تعمیر وطن میں برابر کے شریک ہیں. در و دیوار اگر تم ہو تو بنیاد ہیں ہم, در و دیوار اگر تم ہو تو بنیاد ہیں ہم. ہمیں چھوڑتے نہیں چھوڑتے. سی ڈبلیو ایک سازش ہے. کیا سازش؟ کہ جب لایا گیا ایک بل کہ اگر این آر سی کے ذریعے سے جن لوگوں کا نام نہیں آئے گا, بار بار نیوزوں کو دیکھ دیکھ کر ہمارے مسلمانوں کا دماغ بھی خراب ہو گیا. رویش کمار ہندو میرا بھائی بالکل سچ کہتا ہے, یہ ٹی وی, یہ چینل, یہ نیوز دیکھنا بند کر دو, علماء کے بیانات سننے لگو. ایک چینل کی رپورٹ بھی صحیح نہیں, ایک کا انٹرویو بھی صحیح نہیں. اور دشمن کہتا ہے تو ہم بھی یقین کر لیتے ہیں. بار بار امیت شاہ صاحب کہتے ہیں این آر سی سے کسی مسلمان کو کوئی تکلیف نہیں, کوئی باہر نہیں ہوگا. اندر بیٹھ کر کیا بات کر رہے ہیں صاحب, ذرا باہر تو آؤ یا ہم کو اندر بلاؤ, تمہاری حفاظت ہم اپنی جان سے بڑھتی کریں گے. کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ کریں گے, کیونکہ ہم جب معاہدہ کرتے ہیں اس کے اوپر مچھر بھی بیٹھنے نہیں دیتے. جب ہم وعدہ کرتے ہیں مچھر بھی بیٹھنے نہیں دیتے. آخر تم شاہین باغ کی عورتیں تمہیں بار بار بلا رہی ہے, آؤ ہمارے سامنے بیٹھ کر بات کرو, تم ڈائریکٹ بات کرو, ہم راستہ کھول دیں گے. کلکتہ کے میٹرو ٹرین میں, ممبئی کے میٹرو ٹرین میں مودی انکل تمہیں بیٹھنا آتا ہے, شاہین باغ کی ماں اور بہنوں کے ساتھ بیٹھ کر ایک پانچ منٹ بات کرنا تم کو نہیں آتا, تمہیں معلوم اس قوم کے علماء کے سامنے بیٹھ کر جواب دینا تو دور کی بات, اس قوم کی ماں اور بہنوں کے سوال کا جواب تمہارے پاس نہیں. اس قوم کے ماں اور بہنوں کے سوال کا جواب تمہارے پاس نہیں ہے. تم ایک وزیر اعظم ہونا, تم ایک وزیر داخلہ ہونا, آؤ بیٹھو, بیٹھ کر بات کرو. یہ نارسی کے جتنے فائدے ہیں تم سامنے رکھو ٹیبل میں, یہ نارسی کے جتنے نقصانات ہیں ہمارے بڑے سامنے رکھیں گے, مولانا ارشد مدنی سامنے رکھیں گے, مولانا خلیل الرحمان سجاد نعمانی سامنے رکھیں گے, مولانا ولی رحمانی سامنے رکھیں گے, جمعیت کے ذمہ دار, مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذمہ دار, ملی کونسل کے ذمہ دار, علماء دیوبند دار العلوم دیوبند کے ذمہ دار رکھیں گے. کیوں تم نہیں آتے؟ کیوں تم نہیں بلاتے؟ ایک مرتبہ تم بلا لو, یا علماء کرام جس جگہ کا انتخاب کرتے ہیں وہاں آ کر بیٹھ جاؤ, کھلی کھلی بات ہوگی. اس کے بعد ہندوستان کے تمام ناگرکوں کے سامنے تمہارا فائدہ نظر آتا ہے یا ہمارا بتلایا ہوا نقصان نظر آتا ہے. تمہارے فائدے اور ہمارے نقصان کو رکھ کر سپریم کورٹ عدالت عظمیٰ ہمارے ملک کی عدالت فیصلہ کرے گی. لیکن مجھے امید, مجھے یقین ہے کہ کبھی امیت شاہ باہر نہیں آئے, کیونکہ نیتوں میں خرابی ہے, نیتوں میں خرابی ہے. بار بار امیت شاہ صاحب کہتے ہیں این آر سی میں کیا خرابی ہے, سی ڈبلیو میں کیا خرابی ہے. امیت شاہ صاحب, این آر سی میں خرابی ہو کے نہ ہو, سی ڈبلیو میں خرابی ہو کے نہ ہو, لیکن تمہاری نیتوں میں خرابی ہے. تم این آر سی لا کر ہندوستان کے مسلمانوں کو ہندوستان سے الگ کرنا چاہتے ہیں, یہ بھی نہیں ہوگا. تم این آر سی لا کر ہندوستان کے مسلمانوں کو ہندوستان سے الگ کرنا چاہتے ہیں, یہ بھی نہیں ہوگا. سی ڈبل اے لا کر ہندوستان کے مسلمانوں کے ایمان سے ان کو الگ کرنا چاہتے ہیں,
یہ بھی نہیں ہوگا, ہم نہ ہندوستان چھوڑیں گے نہ ہمارا اپنا ایمان چھوڑیں گے. شاعر کیا کہتا ہے دیکھیے, ظلم کے سامنے انسان نہیں گر سکتا. بولو سبحان اللہ, ظلم کے سامنے ہمیں نہیں گرتے, یا تو ظلم کو گرا دیں گے اگر ظالم غالب آ گیا تو شہادت کا پیالہ پی لیں گے, ظلم کے سامنے ہم نہیں گریں گے. شاعر کہتا ہے, ظلم کے سامنے انسان گر نہیں سکتا, اپنے پہلو سے مسلمان گر نہیں سکتا. ہمیں پلنگ کے کنارے سوئے تو بھی ایک عید کروٹ سو کو اٹھ جاتے ہیں, گرتے نہیں. یہ دوسرے شعر کا مطلب ہے, ظلم کے سامنے انسان گر نہیں سکتا, اپنے پہلو سے مسلمان گر نہیں سکتا. تم نے دیکھے ہی نہیں اسلام کی عظمت کے اصول. یہ شعر غور سے سننا, اپنے دل میں بٹھا کر لے کر جانا, ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمارے بڑوں کی طرف سے یہ اعلان آ چکا ہے, این پی آر کا بائیکاٹ کیا جائے گا, این پی آر کا ہم بائیکاٹ کریں گے. این پی آر یہ پہلی سیڑھی ہے ہمارے جواب کی, انشاءاللہ رزلٹ این آر سی پہ نکل جائے گا. این پی آر میں پسل گئے, این آر سی کی کوئی گارنٹی نہیں. مسلمانوں متحد ہو جاؤ, ہمارے بڑوں کے پیغام کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو جاؤ. کوئی کاغذ کسی آفیسر کو نہ دکھاؤ. گھر کے اندر کوئی ہمارا ریکارڈ لینے کے لیے آیا, مولانا سجاد نعمانی کہتے ہیں اخلاق پیش کرو, اگر وہ آیا ٹھنڈا پیتا ہے تو ٹھنڈا پلا دو, پیپسی پیتا ہے تو پیپسی پلا دو, تھمس اپ پیتا ہے تو تھمس اپ پلا دو, دودھ پیتا ہے تو دودھ پلا دو, چائے پیتا ہے تو چائے پلا دو, کنگ فشر پیتا ہے تو ہرگز پلا دو. ابھی ہمارے محبوب بول رہے تھے, ان کے دکان کے سامنے غیر مسلم کا دکان ہے, کہتے وہ کرونا وائرس سے اتنا ٹینشن آتا کرتے, انہیں بولتا کرتے جب تک میں 90% مارتا نہیں مجھے سکون ملتا نہیں, ورنہ نہیں رہا تو مجھے ٹینشن رکھتا. کیا پوچھتا وہ پلاؤ. پہلا کام دروازے ہی سے باہر کرو, دشمن کو اندر آنے نہ دو. اگر آ گئے تو پھر کہو بیٹھو صاحب, کوئی آپا آ گئی, بیٹھو آپا. عورتیں اندر رہے, مرد آ کر بات کرے. مسجدوں کے ذمہ داروں, اب وقت تمہارے کام کا آ گیا. نوجوانوں, تمہارے کام کا وقت آ گیا, بہت کم وقت ہے. انشاءاللہ تعالی لاہی عمل آپ کے سامنے آئے گا. ہر محلے کا پہلے حد طے کرو. مسجد عمر فاروق کے احاطے میں جتنے گھر آتے ہیں ان تمام گھروں کا ایک حد طے کرو. پھر محلے کے ذمہ دار اور پڑھے لکھے نوجوانوں کی ایک 25 سے 30 پڑھے لکھے انگلش اور کنڑ میں اچھے طریقے سے بات کر سکتے ہو اور پڑھنا و لکھنا جانتے ہو, ایسے لوگوں کا نوجوانوں کا انتخاب کرو. پھر ایک پمفلٹ بناؤ, پمفلٹ میں ذمہ داروں کا نام اور ان کا فون نمبر. پھر یہ 25-30 نوجوانوں کا نام, سنجیدہ عقل مند نوجوان, جذباتی نوجوان نہیں. اب جذبات سے کام نہیں چلیں گے, عقل سے کام چلے گا. تو ان لوگوں کے نام اور ان کے فون نمبرات لکھ کر یہ خوبصورت پمفلٹ بنا دو اور ہر گھر کے اندر, مثال کے طور پر مسجد عمر فاروق کے احاطے میں جتنے گھر طے ہو چکے ہیں, ہر گھر میں جا کر 2-3 پمفلٹ دے دو اور ان سے کہو کہ کوئی بھی باہر کے آدمی آ کر تمہارا آدھار کارڈ پوچھے, تمہارا پاسپورٹ پوچھے, تمہارا ووٹر آئی ڈی پوچھے اور تمہارا کوئی ریشن کارڈ پوچھے, تو پہلے پوچھو کہ تم کون ہو. اگر وہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم این پی آر کی طرف سے آئے ہیں, آپ کہہ دو کہ بھائی ہمارے بڑوں کی طرف سے ہمیں حکم ملا ہے کہ ہم این پی آر میں کوئی کاغذ اور کوئی جواب نہیں دیں گے,
آپ گھر کے اندر آ گئے ہیں تو ایک کام کرو, چائے ٹھنڈا پینا چاہتے ہیں تو پی کر محبت کے ساتھ چلے جاؤ. اگر وہ جانے کے لیے تیار نہیں ہوتے, بحث اور مباحثہ کرنا چاہتے ہیں, آپ کے گھروں میں ذمہ داروں کا جو فون نمبر ہے فوراً فوراً فون کرو چار پانچ حضرات کو اور ان سے کہو کہ ایم پی آر کے کچھ حضرات ہمارے گھر آئے ہیں اور وہ بحث کر رہے ہیں. اب یہ ذمہ دار فوراً ان کے گھر کو جا کر ان کی طرف سے محبت کے ساتھ بات کر کے ان کو گھر سے باہر لا کر چھوڑ دو. گالی دینا نہیں, مارنا نہیں, بحث اور مباحثہ کرنا نہیں. بڑے بڑے لائروں کا اس بات پر اتفاق ہو چکا ہے, بڑے بڑے دانشوروں کا اس بات پر اتفاق ہو چکا ہے, بڑے بڑے علماء کرام کا اس بات پر اتفاق ہو چکا ہے کہ اب ہمارا کوئی کاغذ ہم ان لوگوں کو نہیں دکھائیں گے. ہم پوچھنا چاہتے ہیں مودی جی سے, ہم پوچھنا چاہتے ہیں امیت شاہ سے, جب تم نے ہمارے آدھار کارڈ کا ریجیکٹ کر دیا تو پھر دکھانے کی کیا ضرورت ہے, تم نے ہمارے ووٹر آئی ڈی کا ریجیکٹ کر دیا تو دکھانے کی کیا ضرورت ہے, ہمارے پاسپورٹ کا تم نے ریجیکٹ کر دیا تو ہم کو دکھانے کی کیا ضرورت ہے. مان لو تم ہمارے پاس کاغذ کی فائل ہونا تو دور کی بات کہ اتنا پیپر بھی نہیں ہے تمہارے ہاتھ سے کیا ہوتا. کر لو اگر تمہاری طاقت ہے تو ہم کو ایمان اور ملک سے باہر کر کے بتاؤ, ورنہ ہم ہاتھ اٹھا کر خدا سے دعا مانگ کر تم کو اس دنیا ہی سے باہر کرنے کا پاور آسمان سے منگا لیں گے. ایک پیپر بھی, ایک پیپر ایک کاغذ بھی نہیں دکھانا. ابھی ہے وقت, 20 دن کا وقت ہے, ابھی ہمارے بڑے مشوروں میں لگے ہوئے ہیں کیا کرنا کدھر کرنا. اس لیے متحد ہو جاؤ. میرے پاس اگر بالفرض صحیح بھی ڈاکومنٹس رہے, میرے گھر کو آ گیا اور میں سوچتا ہوں کہاں کے مزمل صاحب, کہاں کے جوائنٹ ایکشن کمیٹی, کہاں کے مولانا خلیل الرحمان سجاد نعمانی, ہمارے گھر کو مصیبت آ گئی تو انہیں بچاتے ہیں کیا؟ لیو صاحب جلدی لکھ لے کو چل جاؤ صاحب بول کر. اگر کوئی ایک محلے کا ایک مسلمان بھی اگر پیپر حکومت کے کارندوں کو دیتا ہے, میں سمجھوں گا کہ وہ ابو بکر کی نسل کا نہیں, ابو جہل کی نسل کا ہے. کام کرنا ہے تو اتحاد کے ساتھ کام کرو. ہمارا اتحاد ہماری طاقت ہے. ڈاکومنٹ صحیح رکھو, اس سے اعتراض نہیں. کیوں نہیں دکھانے کی بات ہو رہی ہے حضرت؟ ہے تو دکھانے میں کیا ہے بھائی؟ انوچ اسے مانتے نہیں نا, دکھا کر کیا فائدہ؟ بولے نہیں بولے, آدھار کارڈ کیا بھی نہیں, ووٹر آئی ڈی کیا بھی, جب بول ڈالے تو میں کہ کیا بھی نہیں, پھر پوچھ رہے تھے نہیں تھے سب ہمارے پاس کیا بھی, تو میں کیا کرتے؟ کر لو انشاءاللہ تعالی سمع انشاءاللہ. وہ وقت آ گیا تو پھر دیکھا جائے گا اللہ کی مدد تمہارے ساتھ ہوتی ہے یا محمد کے نام لینے والے غلاموں کے ساتھ ہوتی ہے. ہم کو ملک سے بھی کوئی باہر نہیں کر سکتا, ہم کو ایمان سے بھی کوئی پار نہیں کر سکتا. ظلم کے سامنے انسان گر نہیں سکتا, اپنے پہلو سے مسلمان گر نہیں سکتا. تم نے دیکھے ہی نہیں اسلام کی عظمت کے اصول. نوجوانوں خاص طور پر تمہارے لیے ایک شعر مجھے اللہ کی طرف سے بڑے اندر کے ملے ہیں, تمہارے حوصلے بڑھانے کے لیے پیش کر رہا ہوں. تم نے دیکھے ہی نہیں, تم نے کہا تو تمہیں مراد نہیں دشمن, تم نے دیکھے ہی نہیں اسلام کی عظمت کے اصول. لاش گر سکتی ہے, لاش گر سکتی ہے, ایمان گر نہیں سکتا. لاش گر سکتی ہے, ایمان گر نہیں سکتا. یہ نارسی سے ہمارے ملک کا سودا نہ کرو,
سی ڈبل اے سے ہمارے ایمان کا سودا نہ کرو، تم خسارے میں رہو گے، ہم فائدے میں رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہو، بہت اہم باتیں ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ ثم انشاءاللہ آئندہ جمعہ آپ حضرات کے سامنے عرض کروں گا، جو باتیں بیچ میں آئی ہیں ان تمام باتوں کو اپنے ذہن میں رکھو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ، اللهم صل على سيدنا محمد۔